وہاں گیا تھا تھوڑا سا علم ڈھونڈنے بھی اور بات چیت کے لیے. تو وہاں مجھے وہ جو سب سے بڑے پروفیسر تھے نا آسٹن یونیورسٹی کے میتھمیٹکس کے, وہ پروفیسر مارٹن شیٹس ان کا نام, تو وہ مجھے ملنے آئے. تو مجھے ایک بڑا طنز انہوں نے کہا کہ آئی ہیو سرچ فار گاڈ فار 14 ایئرز ڈنٹ فائنڈ ہم, ہاؤ از اٹ دیٹ یو فاؤنڈ. تو میں نے اسے کہا کہ پروفیسر گاڈ از ناٹ اے بائی پروڈکٹ آف میتھمیٹیکل ریسرچز, اٹ ہیز ٹو بی دی ٹاپ پرائیورٹی آف انٹلیکچوئل کیوریوسٹی. جب ہم زندگی میں اس کو اتنا وقت بھی نہیں دیتے جتنے اپنے ذاتی مسائل کو دیتے ہیں, اینڈ وی آر ناٹ سیریس اباؤٹ لرننگ اباؤٹ گاڈ, تو پھر وہ آپ کی پرائیورٹی. تو ہمارے ذہن کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاصیت ودیت فرمائی ہے کہ یہ ہر صورت پرائیورٹیز کے چکر میں رہتا ہے. آپ کتنا بڑا بھی کام کروں, سڈنلی خبر آتی ہے کہ مدر سے کہ ڈاٹر سے, تو آپ کہتے ہیں یہ پرائیورٹی ہے, پرسنل پرائیورٹی میں آپ چھوڑ کے چلے آتے ہیں. اتفاق سے جو ہمیں پوری لائف ٹائم کی پرائیورٹی اس کا دھیان نہیں آتا, لوکل پرائیورٹیز کا آتا ہے تو لائف ٹائم کی پرائیورٹی مس ہو جاتی ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ہماری زندگی کے مقاصد کو اگر ریگولرائز کیا جائے, جانچ پرکھ کی جائے, دا اونلی ٹاپ پرائیورٹی جو بنتی ہے نہ وہ عورت ہے, نہ منی ہے, نہ اقتدار ہے, نہ سروس ہے, کچھ بھی نہیں. فائنلی وہ گریو میں طے ہوتی ہے جب خدا پوچھتا ہے من رب کا, کون تھا تیرا رب. اگر ہم نے نہیں سالو کیے تو ظاہر ہے وی ول اسٹے شائی آف دیٹ کوشچن, اور اگر ہم نے پراپر پرائیورٹی کو ترجیح دی ہے تو وی ول سکسیڈ. اللہ کا فضل ہو جائے. کیسے ہم کیسے لائیں, وہی جو اللہ کا طریقہ یہی ہے کہ جی اگر خدا بندے کریم کہتا ہے کہ اتلو ما اوہیا الیک من الکتاب, کے قرآن کی تلاوت کرو, واقم الصلاۃ اور نماز قائم کرو, ولا ذکر اللہ اکبر مگر میری یاد بہت بڑی بات. پھر اس بات کی بار بار تلقین کرتے ہیں. جب آپ کعبہ جاتے ہو تو کہتے ہیں فاذا قضیتم مناسککم, تو ان کو مناسک کہتا ہے, ان کو زیادہ لفٹ نہیں کراتا یہ حج میں چلنے پھرنے, کہتا ہے فاذا قضیتم مناسککم, جب تم اپنے یعنی مناسک پورے کر لو. مناسک میں دل چاہے نہ چاہے کبھی پتہ بھی نہیں لگتا ہزاروں حاجیوں کو ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. تو مناسک پورے کرنے کے بعد وہ کہتا ہے فذکر اللہ کا ذکرکم آباؤکم, اللہ کو ایسے یاد کرو جیسے آبا اجداد کو کرتے ہو, او اشد ذکر ذرا زیادہ کرو تاکہ مجھے معلوم ہو کہ تم سب سے بڑھ کر دنیا میں مجھ سے انس رکھتے ہو. تو خدا نے اپنے ذکر کو ایک پرائیویٹ تعلق کے لیے بہت امپورٹنٹ, ویسے تو جملہ مسلمانوں کا رب ہے مگر اس مسلمان کا خصوصی ہے جس کو خدا سے انس اور محبت. اور اب انس اور محبت کا اگر آپ دنیا میں بھی دیکھو, اگر میرے اپنے نزدیک میں کہتا ہوں یہ ایک فائنل مرحلہ ہے کہ ہمیں اگر یہ دیکھنا ہو کہ ہمیں کس سے محبت زیادہ ہے تو ہم اس سے جدا ہو جاتے ہیں. اور جدائی میں جو زیادہ یاد آتا ہے, جس کو ہم زیادہ یاد کرتے ہیں اسی سے زیادہ محبت ہوتی ہے. اب خدا ہم سے جدا ہے, فیشلی تو جدا ہے, ویژن وائز جدا ہے, دور ہے, دراز ہے, بٹ اسٹل اف یو کین فیل لو فار ہم تو ہم زیادہ اسے یاد کریں گے. تو میں تو پھر وہی شعر جو ہے نا غالب کا مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ گو میں رہا رہی نہیں ستم ہائے روزگار, لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. اگر میں اس کے خیال سے غافل نہیں رہوں گا تو وہ بھی میرے خیال سے فرض کروں یا اذکر کروں, تم مجھے یاد کرو گے میں تمہیں یاد کروں گا, میں کمزور اور ناقص یاد کر رہا ہوں, اس کی طرف سے آتی ہوئی یاد میری کائنات بدل دے گی. تو یہ ایک مسئلہ ہوتا ہے. باجید کا کال بڑا سمجھا جاتا ہے مگر کوئی ایکسیپشنل کال نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں نے 40 برس اللہ کو تلاش کیا, جب پایا تو مجھے معلوم ہوا وہ مجھ سے پہلے میری تلاش میں. جب ہم ٹیکنیکلی دیکھتے ہیں تو خدا بندے کو پیدا کرنا, بستیاں آباد کرنی, کنوؤں میں پانی دینا, چھتوں کو الٹانا, یہ سارے کا سارا کام ہمیں فضول لگتا ہے. تو خدا کسی فضولیت کا شکار نہیں ہے, ہی ہیز کریٹڈ 100,000 billions and trillions آف پیپل, تو آخر کوئی مقصد تو اس کا ہوگا نہیں. اور اگر وہ مقصد انسان پہ آسان نہ ہو تو پھر انسان نہیں آ رہا ہے کہ کرنا کیا. ہی از لوکنگ فار اس, ہی از ٹرائنگ ٹو چوز, ہی از میکنگ ہز چوائسز.
جہاں سے اسے اخلاص نظر آئے گا اس نے شیطان کو چیلنج کر کے گا کہ ان کو دائیں بائیں اوپر نیچے سے تو گمراہ کرے گا, مگر اتنا یاد رکھنا کہ جس بندے کے دل میں میرے لیے ذرہ برابر بھی اخلاص ہوا تو اسے گمراہ نہیں کر سکے گا. الا عباد اللہ المخلصین, کہ جو اخلاص والے ہیں وہ تیرے ہاتھ کبھی نہیں چڑھیں گے, ذرا برابر اخلاص ہوگا.